بسم الله الرحمن الرحيم. حدیثوں کے مدید اللہ تعالیٰ آباد رہیں. تو اگلی ویڈیو میں ہم چلتے ہیں ڈیزائنر کے بعد امپورٹس اور ایکسپورٹ. اگر ہم نے اگر امپورٹ کرنی ہے ایکسپورٹ کرنی ہے تو وہ ہم امپورٹ بھی کر سکتے ہیں اور ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں. اس طرح میں اسٹوڈنٹس کے ڈیٹے پہ ڈیٹے پہ میں اگر جا کے اس کو ایکسپورٹ کر لوں یا امپورٹ کر لوں تو امپورٹ تو نہیں ہوگا کیونکہ یہ ڈیٹا نہیں پڑا میں. ادھر آ کے ایڈ ہو جائے گا ایکسل میں اسی ڈی کے فولڈر میں اسی نام سے سیو ہو کے اوپن ہو جائے گا. یہ دیکھیں تمام میرے اسٹوڈنٹس کا ڈیٹا ایکسل کی شیٹ میں ایکسپورٹ ہو چکا ہے اور اسی ڈیٹا کو ہم دوبارہ امپورٹ بھی کر سکتے ہیں. اگر میں اسی کو امپورٹ کا بٹن دباؤں تو یہ دیکھیں ریکارڈ ہیو بین امپورٹڈ سکسیسفلی. تو یہ امپورٹ ہو چکا ہے اور میں اسٹوڈنٹس میں آ کے اگر آپ کو دکھانا چاہوں یہ تمام کے تمام اسٹوڈنٹس کیونکہ وہی تھے اور ایکسٹرا آئے نہیں اس لیے ڈیٹا وہی کا وہی ہے. ٹھیک ہے آپ کے سامنے. اور اگر میں ایکسل میں جا کے آپ کو اگین دکھاؤں جو فائل میں نے امپورٹ کی ہے تو وہ بھی اتنے ہی نیچے ہوں گے. یہ اسٹوڈنٹس ڈی میں یہ دیکھیں ڈیفالٹ ہے اور یہ میں نیچے جاتا ہوں تو کتنے بچے ہیں یہ دیکھیں 334. اس طرح سے مطلب ہے کہ بھی ہم تمام ٹیبلز کو جو بیسک ہماری ٹیبلز ہیں اس کو ہم ایکسپورٹ اور امپورٹ کر سکتے ہیں. بس یہ پانچ ہدایات ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ڈیٹا ایکسپورٹ اور امپورٹ کر. آگے چلتے ہیں ایکسرسائز. سے پہلے ہمیں پیپر ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے بلینک ہے. ایم سی کیوز میں جائیں گے. نہیں ہو رہا. اگر میں ایک ایم سی کیوز یہاں یہ 1 نمبرز فیصل اب میں جاتا ہوں ایم سی کیوز میں اور آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ کوئسچن ایم سی کیوز پیپر میں آ چکا ہے. یہ دیکھیں اب یہ چیپٹر 1 آ گیا کیونکہ 1 میں نے سلیکٹ اس میں ڈالا ہے اور یہ دیکھیں یہ وہی ایک کوئسچن. اگر میں انٹر کروں تو اس طرح ادھر ایڈ ہو جائے گا اور اس کے بعد اگر میں پرنٹ پری ویو لے کے آؤں تو اس طرح پیپر ہے ڈیٹا ایڈ کر ہمارے سافٹ ویئر میں. یہ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ بتاؤں گا. تو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو.